السلام علیکم فرینڈز، اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ میری طرف سے آپ سب کو عید الاضحیٰ مبارک۔ جس طرح جوش و خروش سے ہم نے عید منائی، ایسے ہی پاکستان کے مشہور سیلیبریٹیز نے بھی خوبصورت انداز میں عید منائی۔ انہوں نے عید کے موقع پر خوبصورت سیلفیز کلک کی اور انسٹاگرام پر شیئر کر کے اپنے مداحوں کو خوش کیا اور انہیں بتایا کہ وہ کس طرح سے عید منا رہے ہیں۔ سنگل تھے یا شادی شدہ، سب نے جوش و خروش سے عید منائی اور خوبصورت لباس زیب تن کر کے ہمیں دکھائے، جو کہ بے حد خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی انہوں نے اپنی فیملی پکچرز بھی شیئر کی، جو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر دیں، تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے رہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کی فیوریٹ ایکٹرس کون ہیں اور سب سے زیادہ خوبصورت کون لگ رہا تھا۔